لب پہ ذکر خدا ہو اگر ہر گھڑی، پھر عبادت کی لذت کا کیا پوچھنا، فکر امت ہو دل میں اگر ہر گھڑی، پھر سعادت کی لذت کا کیا پوچھنا، لب پہ ذکر خدا ہو اگر ہر گھڑی، پھر عبادت کی لذت کا کیا پوچھنا، فکر امت ہو دل میں اگر ہر گھڑی، پھر سعادت کی لذت کا کیا پوچھنا، ہم تلاوت کریں رب کے قرآن کی اور وضاحت کریں رب کے احکام کی، ہم تلاوت رب کے قرآن کی اور وضاحت کرے رب کے احکام کی، ایسی فکروں میں کھو جائے انسان سب، پھر ہدایت کی لذت کا کیا پوچھنا، اللہ ہو دل میں اگر ہر گھڑی، پھر سعادت کی لذت کا کیا پوچھنا، ایک اللہ کی ہم عبادت کریں اور اسنام کی ہم نکارت کریں، ایک اللہ کی ہم عبادت کریں اور اسنام کی ہم نکارت کریں، دل سے کر لے پسند پیار اسلام کو، پھر اشاعت کی لذت کا کیا پوچھنا، لب پہ ذکر خدا ہو اگر ہر گھڑی، پھر عبادت کی لذت کا کیا پوچھنا، ذکر خدا ہو ذکر خدا ذکر خدا، جان قربان کروں اے نبی آپ پر، ہے تمنا میری اے نبی مختصر، جان قربان کروں اے نبی آپ پر، ہے تمنا میری اے نبی مختصر، آپ کی ہو شفاعت میں میرا شمار، پھر فراحت کی لذت کا کیا پوچھنا، لب پہ ذکر خدا ہو اگر ہر گھڑی، پھر عبادت کی لذت کا کیا پوچھنا، فکر امت ہو دل میں اگر ہر گھڑی، پھر سعادت کی لذت کا کیا پوچھنا، کوئی امریکہ جائے کوئی افریقہ، کوئی یورپ میں اور کوئی برطانیہ، کوئی امریکہ جائے کوئی افریقہ، کوئی یورپ میں اور کوئی برطانیہ، ہو سفر میرا مکہ مدینہ خدا، پھر زیارت کی لذت کا کیا پوچھنا، اللہ دوستوں ایک نصیحت میری سن لو تم، کرتے الفت محمد نبی سے ہو تم، دوستوں ایک نصیحت میری سن لو تم، کرتے الفت محمد نبی سے ہو
तुम दाढ़ी से चेहरा अपना सजा लेना तुम, फिर बशाशत की लज्जत का क्या पूछना। लब पे जिक्रे खुदा हो अगर हर घड़ी, फिर इबादत की लज्जत का क्या पूछना। जिक्र खुदा है जिक्र खुदा हो जिक्र खुदा जिक्र खुदा। नात आका को लिखना मोहम्मद सदा, सीरत मुस्तफा को सुना तू सदा। नात आका को लिखना मोहम्मद सदा, सीरत मुस्तफा को सुना तू सदा। राजी हो जाए हमसे खुदा और नबी, फिर क़राबत की लज़्ज़त का क्या पूछना। लब पे जिक्र खुदा हो अगर हर घड़ी, फिर इबादत की लज़्ज़त का क्या पूछना। फिक्र उम्मत हो दिल में अगर हर घड़ी, फिर सआदत की लज़्ज़त का क्या पूछना। अब जिक्र का क्या पूछना।